الشيطان الرجيم الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. مالی عبادت سے متعلق دین اسلام میں اسلام کا ایک حصہ مال کو اللہ کے فرمان کے مطابق اللہ کے لیے نیت خالص رکھ کر حلال پاک اور طیب مال کو خرچ کرنا، چاہے زکوٰۃ ادا کرتے ہوئے ہو یا خیرات و صدقات کرتے ہوئے یا ہدیہ و تحفہ دیتے اور لیتے ہوئے یا کسی کی حاجت روائی کرتے وقت پر، اسی طرح اپنے ماں باپ کے اوپر خرچ کرنے کے معاملے میں، اپنے اولاد گھر والوں کے اوپر خرچ کرنے والے معاملے میں، تمام کے تمام چیزیں اس دنیا کی زندگی کا حصہ مال کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے جوڑ دیا ہے، عطا فرمانے کا اعلان بھی اللہ تعالیٰ کا ہے. بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میری تدبیر سے آیا ہے تو غلط ہے، اور بندہ اپنی تدبیر کو اللہ کے حکم بتائے طریقے سے ہٹ کر حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، دنیا کا سب سے بڑا حصہ اس میں لگا ہوا ہے. دین جس چیز کا نام ہے، مسلمان کی زندگی اس پہلو کے اندر بھی مضبوط ہونا، مستحکم ہونا، اس کے متعلق پچھلی کئی آیاتوں سے مضمون چلتے ہوئے آ رہا ہے، کئی مسائل ذکر کیے گئے. آج کی یہ دو چھوٹی آیتوں کے بعد بھی وہی سلسلہ جاری اور باقی ہے. مزید دو رکو سے زیادہ تک یہی تفصیل چلتے رہے گی، لیکن آج کی ان دو آیتوں میں اس کے احکام وغیرہ کا تو ذکر نہیں، لیکن اس مالی عبادات والے معاملے کے اندر جتنے طریقے بتائے گئے اس کے اندر ترغیب دی گئی ہے. شیطانی وسوسے ہوتے ہیں انسان کو، شیطانی صفت انسانوں کی صحبت پا کرتی ہے انسان کو، جس کی وجہ سے اس سلسلے میں آگے بڑھنے سے پس و پیش کرتا ہے، غلط راہیں اختیار کرتا ہے. اس کی وضاحت ان آیتوں میں ہے. آج کے ذکر ہے کہ الشیطان یعدک الفقر، کہ شیطان تم سے وعدہ کرتا ہے، تمہیں بتاتا ہے، یعنی وسوسے ڈالتا ہے، دل میں خیال پیدا کرتا ہے. فخر و فاخر کی، خرچ کرنے پر پیسہ کم ہو جائے گا، محنت سے جدوجہد سے کمائی ہوئی دولت میں سے، مال میں سے نکالنے پر اتنے کم ہو جائیں گے. جب کم ہو جائیں گے تو یقیناً زندگی کے اندر میرے فرق پیدا ہوگا. یہ وہم باطل شیطان اس جیسی چیزیں یاد دلاتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے. اس کو اللہ نے فرمایا کہ شیطان تم سے وعدہ کرتا ہے، یعنی یقین دلانے لگتا ہے. اس آیت شریفہ کے تحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، آپ کی تمام زندگی، آپ کے تمام فرمانات صرف اور صرف کلام پاک میں اللہ تعالیٰ کے وارد شدہ احکامات، اعلانات، اسی کی وضاحت اور تفصیل ہے. ہر انسان کے دل میں للشیطان لمۃ من ابن آدم کے لفظ سے ہوں، للشیطان لمۃ من ابن آدم، وللملک
لِمَّتٌ. ہر انسان کے دل میں ایک شیطان کا ایک وسوسہ ہوتا ہے, شیطانی تعلق ہوتا ہے, اور وہ بری چیزوں کا, غلط ارادوں کا, غلط حرکتوں کا, اس قسم کی سوچ میں فکر میں لگا کر عمل کی طرف آگے بڑھاتا ہے. اور ایک فرشتے کا بھی تعلق ہوتا ہے. یہ چیزیں ایسے سننے کا موقع پیدا کرواتا ہے, ایسے موقع آنے کے وقت پر اس کے ضمیر کو جھنجھوڑتا ہے, یاد دلاتا ہے. اگر اس یہ فرشتہ والی صفت نیکی کا خیال, اچھی چیزوں کا خیال ہو جائے, تو سمجھو کہ وہ فرشتے کی طرف سے, اللہ کی طرف سے ہے. تم اس کی تعمیل کرنے میں, تکمیل کرنے میں, پورا کرنے میں تاخیر مت کرو, آگے بڑھو, کر. اگر وہ شیطانی چیز ہے تو غلط چیزوں کا جب آتا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے, اس سے بچو, اس سے دور ہو جاؤ. یہ وضاحت فرما کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو اس آیت شریفہ کی وضاحت یوں ہی فرمائی, الشیطان یعیدکم الفقر ویامرکم بالفحشاء واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا. تفسیر وضاحت پہلے فرما کر پھر آیت شریفہ تلاوت کر کے فرمایا, یعنی اس آیت شریفہ کا مفہوم, مطلب, مقصد یہی ہے نفسانی وسوسے, دل میں آنے والے خیالات سے کوئی انسان خالی نہیں ہے, بلکہ ہر انسان کو جب اللہ تعالیٰ پیدا فرمایا تو قدرت کا ایک نظام ہے, اس کے ساتھ ایک شیطان بھی پیدا فرماتے ہیں, ایک فرشتے کو بھی پیدا فرماتے ہیں, اس کی پوری حیات تک, آخر سانس تک اس کے ساتھ رہتے ہیں. اہل اللہ کے مشاہدے کے ذریعے سے تو اس کی خبر میں بھی اس کے ساتھ جاتے ہیں. جب وہ اچھا ہے تو وہ اس کے ساتھ جو نیک فرشتہ ہے وہ فرشتہ رہتا ہے, جو یہ برا ہے تو اس کا شیطان اس کے ساتھ, وہ بھی اسی کی موت بھی اس کا کام اسی وقت ختم ہوتا ہے. بیسوں چیزیں ہیں جو انسان کو اس آنکھ سے دکھتے ہیں, جو عام دکھتا ہے اس سے آگے دکھنے والی کیفیت بھی ایک چیز ہے. دینی اور رب العزت کے لیے کیے جانے والے عمل, توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف بڑھتے رہنے, فکر کرتے رہنے سے یہ آنکھ کے حجابات بھی ختم ہونے لگتے ہیں, دل کی آنکھ بھی کھلتی ہے, ظاہری آنکھ بھی کھلتے رہتی ہے. یہ ایک حقیقت ہے, کوئی عجوبہ نہیں ہے, ایک حقیقت ہے, کوئی عجوبہ نہیں ہے. اس طرح بندے کے اللہ کے درمیان میں کوئی 70,000 ایسے حجابات ہیں جو ایمانی اعتبار سے جو انسان کی ترقی اور عروج ہے, بس یہ عملی زندگی سے صحیح عقیدے اور فکر کے ساتھ لگنے کے ساتھ وہ چیزیں ان کے لیے کھل جاتی ہیں تو دل میں ایمان مضبوطی کے ساتھ گھر بناتا ہے, ورنہ شیطان اپنا گھر بنا لیتا ہے. الغرض تو ساری چیزیں فرما کر, احکام دے کر ان کے انجام کو ذکر فرمایا اللہ نے سابق آیاتوں میں, پھر یہ بھی تاکید فرمائی کہ دیکھو ایک شرط کو ملحوظ رکھو, خرچ کرنے کے جتنے مدات بتائے گئے ہیں, راستے بتائے گئے ہیں, ان تمام چیزوں میں تمہارا مال
حلال طریقے سے ہونا چاہیے، حرام طریقے سے نہیں. جب حلال مال میں بھی اب کسی اور کے لیے مختص کر رہے ہو، جس کو انفاق فی سبیل اللہ کہتے ہیں، تو تمہارے دل کے پاس سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ چیز میں سے دو عقل سے تو جس فرق نہیں پڑتا، بعضوں نے احتیاط یہاں تک بھی کیا کرتے ہیں، حالانکہ کوئی خاص فرق جس کو دیا جا رہا ہونے والا نہیں ہے. مثلا ایک فقیر کو 10 روپے دینا دل میں طے کر لیا، جیب میں ہاتھ ڈالے، ایک پرانی نوٹ بھی ہے، ایک بہتر کنڈیشن والی نوٹ بھی ہے، اپنے دل میں یہ خیال کیا، حالانکہ ویالو میں کوئی فرق نہیں، دو ٹکڑے کرنے پر بھی اس کی قیمت کم ہونے والی نہیں ہے. کوئی جلد بازی میں جا کر کم قیمت دے کر حوالے کرتا تو الگ بات. جہاں سے آپ کو صداقت نامہ جاری ہوا ہے وہاں جا کر پیش کرو اور لے لو. وہ بینک، سرکاری بینک، وہ انکار کر نہیں سکتے، جو بھی پیسہ ہے کئی ذریعے سے، کئی ہاتھوں سے، کئی سے ہوتے ہوئے مر آیا ہے، پراس یوں سمجھو بینک سے آیا ہے آپ کو پیسہ، اس کی قدر و قیمت میں فرق نہیں. 10 روپے کی چیز کو چاہے نئی نوٹ دو پرانی نوٹ دو، دونوں برابر ہیں. لیکن یہ سوچ کی جو فکر ہے، جب میں دے رہا ہوں تو اس میں اچھی اور بہتر حالت والی دے دو. ایک فطری طور پر انسان نوٹوں میں بھی اچھی اور کڑک اپنی جیب میں زیادہ دیر تک رکھنا چاہتا ہے، جبکہ رہنے والی چیز نہیں ہوتی. اردو کے اندر جو مال کہتے ہیں عربی کے اندر نہیں ہے. مال بھی عربی کا لفظ ہے، میلان سے ٹکنے والا نہیں. الغرض وہ چیز ہی ایسی ہے، بے حد و حساب رکھ لے کر اگر بیٹھے ہوئے ہیں تو پھر آپ کو فائدہ نہیں. ہر انسان کی فکر مال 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 ظاہر نہ کرتا ہو، دل میں جد و جہد پھانک دو سب کچھ. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ انسان مالی مالی مالی، میرا مال میرا مال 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 کی فکر میں لگا رہتا ہے. وضاحت فرمایا کہ انسان کا مال صرف 3 قسم کا مال اس کا ہے، ماں باقی اس کا نہیں ہے. جو اپنے پیٹ کے لیے کھایا وہ اس کا مال ہوا، جو اپنے جسم کے لیے کپڑے کی شکل میں اختیار کیا بس یہ اس کا مال ہے. اور جو انفاق فی سبیل اللہ کیا اللہ کے پاس حاصل کرنے کے عنوان سے، اللہ کی رضا مندی خوشنودی حاصل کرنے کے اعتبار سے، یہ اس کا مال ہے. ریزرو بینک آف انڈیا ہو کہ ورلڈ بینک ہو جو ساری دنیا کو کنٹرول کرتی، ان بینکوں سے بھی زیادہ گارنٹی پکی شیورٹی والی اگر بینک ہے جس نے وعدہ کم سے کم 10% دینے کا اعلان فرمایا ہے، منجا بالحسنتی فلہ عشر امثالیہ. اب انہیں مسائل کے ابتدا میں ذکر کر دیا گیا کہ یہ کبھی پرسنٹیج 700 تک جائے گا، بلکہ گنتی سے ہٹ کر بھی واللہ یضاعف لمن یشاء اس سے بڑھ کر بھی جائے گا. اور یہ بھی محمدیات فیخن بھی دلایا، قرآن میں آگے آئے گا، اللہ سے بڑھ کر جو فرما دیا اس نے
وعدے کو پورے کرنے والا کیا کوئی اور ہو سکتا ہے؟ یعنی جو وعدے کیے گئے بتائے جا رہے ہیں یقیناً پکے ہیں، اتنے گارنٹی کے ساتھ سارا کا سارا اپنا جمع شدہ سب کچھ آپ کو لوٹنے والا ہے، وہ اتنی گارنٹی والی بینک ہے. لیکن اس معاملے کے اندر انسان پسو پیش کرتا ہے، ہاتھ کھینچ کھینچ کے کرتا ہے. اور جن کو سمجھ میں آ گیا ہے، تاریخ شاہد ہے، ہر زمانے میں ہر دور میں اللہ نے اپنے بندوں کو رکھا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، السقی قریب من اللہ ومن الناس ومن الجنت وبعید من النار. مال کے اندر جو دل کھولتا ہے، ہم اردو میں کہتے ہیں ہاتھ کھولتا ہے، کھولنا کیا ہے؟ عنوان آخرت کا، وعدے خدا بندی کا، تقاضا ایمان اور اسلام کا. یہ سخی بندہ اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، لوگوں سے بھی زیادہ قریب ہے. اللہ تعالیٰ جو لیتے ہیں لوگوں کو دو کہتے ہیں، اللہ کے لینے کا طریقہ یہی ہے. تو لوگوں کے دلوں میں بھی قریب ہو گیا، اللہ کے پاس بھی قریب ہو گیا، پھر فرمایا کہ جنت سے بھی قریب ہے، پھر فرمایا کہ دوزخ سے دور ہے، بعید من النار. اسی الفاظ کو پھیر کر پھر فرمایا، البخیل بعید من اللہ وبعید من الناس بعید من الجنہ وقریب من النار. جو بخالت سے کام لیتا ہے وہ اللہ سے دور ہے، لوگوں سے دور ہے، جنت سے دور ہے، دوزخ سے بہت زیادہ قریب. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ارزقی مستطعتی، کوشش کرو جتنا ہو سکتا کم سے کم سے ہی خرچ کرتے رہو، خرچ کرتے رہو، خرچ کرتے رہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی مجلس میں تشریف فرما کر ایک مرتبہ فرمایا، تین چیزیں مجھے بہت پسند ہیں. انٹرویو میں کوئی کسی سے پوچھتا ہے تو ساری چیزیں لے کر، آپ کی ہابی کیا ہے، آپ کی پسند کی چیز کیا ہے، اس میں سب سے زیادہ آپ زندگی میں سب سے زیادہ کس چیز کا آپ کو لگا ہوا ہے. یہ عام طور پر انٹرویو میں لینے پہ آخری سوال کے اوپر ختم کرتے ہیں. سارا دین سر تپا بواسطے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، پورے دین کے اندر سب سے زیادہ اشتیاق اور محبوبیت والی چیز کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، مجھے خوشبو پسند ہے، عورتوں سے محبت ہے، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. تو اس وقت اپنی اپنی مرضیوں کو، اپنی پسند کی چیزوں کو بھی چند صحابہ نے تفصیل پیش کرنا شروع کر دیا. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے بھی تین چیزیں پسند ہیں. ان تین چیزوں میں سے ایک چیز یہ فرمایا، میرا اپنا مال آپ پر اور آپ کے لیے خرچ کرنا سب سے زیادہ پسند ہے. اور آپ کی سیرت میں یہی پہلو سب سے زیادہ نمایاں ہے. آپ کے اوپر خرچ ہو جائے میرا پیسہ، اس میں وضاحت کے ساتھ نہیں، اشارے کے ساتھ یہ پہلو آپ سوچ سکتے ہیں، بعنوان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام
خرچ، یہ ضائع جانے والی چیز نہیں. اس کو سن کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی، انکار نہیں فرمایا، اور عملی نمونہ بھی تھا آپ کا. تین چیزیں انہوں نے پیش کی، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے تین چیزیں اپنی پسند کی پیش کی، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے پیش کی، اور دیگر صحابہ نے اپنی اپنی چیزیں پیش کی. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس میں مان سے متعلق ذکر. خرچ خرچ کرنا کس طرح ہے؟ اپنے بھائی کو بحیثیت ایمان سارے مسلمان بھائی کہتے ہیں، بحیثیت ملک سارے ہندوستان اخوان کہلاتا ہے، بھلے ہر ایک کا مذہب الگ ہو. یہ عربی میں اخوان کے لفظ کی حقیقت کو سمجھنا، خالی بھائی بھائی بھائی، اس کے ایک اماں ایک بابا اس کا نام بھائی بھائی، ایسا نہیں ہے. اس کے لیے ایک الگ لفظ ہے، اس معنی میں بھی تبسواً استعمال ہو جاتا ہے. آپس میں چند ساتھیاں ہیں تو آپس میں ایک دوسرے کے بھائی، بحیثیت ایمان کے بھائی، بحیثیت عزیز و اقارب کے تمام رشتوں میں سب پر مشترک ایک رشتہ کیا ہے؟ یہ آپس میں اخوان ہے. تو پھر رشتے کے پاس کوئی کسی کا بیٹا ہے، کسی کا باپ ہے، کوئی تایا ہے، کوئی نانا ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، بھتیجا ہے، نواسا ہے، کچھ بھی ہے، وہ اخوان. تو مسلمان کے لیے جہاں جہاں احکام ہوتے ہیں، اسلامی برادری سے تعلق رکھنے والا فرد، سورہ حجرات میں اس کی تفصیل آئے گی، انما المؤمنون اخوة. اخوان اور اخوت دونوں ایک ہی چیز ہے، کوئی فرق نہیں. اگر کوئی اپنے مسلمان بھائی کو کھانا کھلایا، حتی یشبعہ کے الفاظ ہیں، پیٹ بھر کھلایا، دوسری چیزیں یہ بھی سمجھنا، پیٹ بھرے کو کھلانا ہے. لوگ دعوتیں وغیرہ عام طور پر پیٹ بھروں کو ہی دیتے ہیں، ادھر دعوت دے کر اس کا اہتمام کر کے انہیں انتظام بھی کر دیتا ہے، اس میں اکثر آتے ہیں، چند آتے ہیں، چند نہیں آتے. کیوں نہیں آتے بھائی؟ پیٹ بھرے لوگ ہیں. اس لیے ہر وہ تقریب، خاص طور پر ولیمے کا ذکر فرمایا، جس کے اندر غریب اور یتیم لوگ شریک نہ ہوں، سب سے بدتر ولیمہ ہے. ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتا ہے، بے الہام خداوندی ہوتا ہے، یعنی منشاء خداوندی ہوتا ہے. جب ادھر جوڑ دیے تو پھر وہی ساری کائنات کا خالق اور مالک، حساب و کتاب دینے والا لینے والا وہی ہے. کم و بیش مشیخت کے کئے حلقوں میں ایک کھوج کے طور پر میں اپنی زندگی میں کافی جد و جہد کیا ہوں. مذہبی اعتبار سے جتنے جماعتیں منقسم ہیں، اپنے طور پر جائزہ لینے کے لیے اس کو ذکر کرتا نہیں، بھائی کرنے کی ضرورت بھی نہیں، ایک فکر کو جانچنے کے لیے، مگر زبان کہیں کسی کے پاس کھولتا بھی نہیں، کسی کا نام لے کر اعتراض کرتا بھی نہیں، خاموش پسند. ہر ایک میں جا کر مجالس میں بیٹھ کر افکار کو معلوم کرنے کی کوشش کیا. پھر مشیخت کے حلقوں میں بھی ایک سے زائد پھرتے گیا، وہاں بھی اکثر جگہ دیکھا کہ یہ مشیخت والا دوسری مشیخت کے بارے میں کچھ اعتراضات، کچھ عیوب ڈھونڈ رہا ہے. میری طلب ایک الگ ہے، جو چیزیں ہیں کتاب اللہ سنت رسول میں ساری چیزیں تعلیم کے ذریعے سے مل رہی ہیں،
لیکن تزکیہ نفس و خلق کی صفائی سے متعلق اس پہلو کی جانچ اور کھوج کے بارے میں. ایک سے زیادہ مجلسوں پر شریک ہونے پر کبھی وہ دوسرے مشیخت کے حلقے کے اوپر کچھ الزام دینے لگ رہا ہے اپنے مریضوں کے سامنے کہ وہ اس کے اوپر وہ اس کے اوپر. میں اپنے چھوٹے ذہن سے چھوٹے خیال سے جس چیز کی تلاش ہے وہ یہاں بھی نہیں ہے. مسئلہ یہ ذکر کرنا نہیں ہے. حیدرآباد کا ایک مشہور حلقہ ہے مشیخت کا, ایک سے زائد مرتبہ ان کی تقاریب میں شریک ہونے کا موقع ملا. ایک بڑی تقریب میں دیکھا دعوت کی, تقریباً کھانا شروع ہوا, 5 تا 10 منٹ گزرے, منتظمین وہی اپنے مخصوص لباس میں مشیخت کے اس میں پھر بھی رہے. کھاتے ہوئے ایک شخص کو پکڑ کر اٹھایا, گلا پکڑے. میں نے شناخت سے بات کی کہ یہ بغیر دعوت کے گھسا ہے اور بیٹھا ہے. وہاں سے تو لے کر گئے, اس کے ساتھ کیا کیا معاملہ وہ نہیں, مگر کھانے سے تو اس کو کچھ کھا چکا تھا, وہ اس کو محروم کر دیا, ہٹا دی. اور ایک حلقے میں دیکھا, جب پتا چلا کہ بغیر دعوت کے ہیں تو ان کی خدمت اور زیادہ کرنے لگے. وجہ پوچھنے پر بتائے کہ سارے کے سارے جو مہمان ہیں ہماری دعوت پر آئے ہیں, جو ہماری دعوت کے بغیر آیا ہے وہ اللہ کا مہمان ہے, یہ زیادہ تعظیم کے لائق اور مستحق ہے. صرف فرق سوچ کا ہے, کون غلط کر رہا کون صحیح کر رہا وہ فرق مجھے کرنا نہیں ہے, فیصلہ دینا نہیں ہے, فتوے سنانا نہیں ہے. انہوں اپنے اصول کے لحاظ سے کیا کیا صحیح کیا غلط یہ بھی نہیں بولنا ہے. فکر کا فرق, یہاں بھی صحیح فکر کا درست کرنا ہے. اسی لیے آج کی ان دونوں آیاتوں میں اسی پہلو کو درست کیا گیا. اس کے فوری بات وہی ذکر کر رہے ہیں, واللہ یؤتی الحکمۃ من یشاء, وہی مطلب. فکر صحیح حاصل ہو گئی تو بس اس کے کیا کہنے. جہاں کوتاہی ہے دینی فکر کی کمی ہے. منشاء خداوندی جو تعلیم و تربیت بکلام اللہ تعالیٰ کے کلام کے ذریعے سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے عملی نمونے سب پیش کیے جانے کے بعد بھی سمجھنے اور عمل کرنے کے اندر کمی اور زیادتی کا فرق ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. تو شیطان تم سے وعدہ کرتا ہے فقر و فاقے کا, محتاجی کا, میں اپنا وطن کرناٹک میں کبھی کبھی جانا ہوتا ہے, ایک دن سے زیادہ یا دو دن زیادہ ٹھہرتا نہیں کہیں بھی. ایک مرتبہ ٹھہرا, ہمارے خاندان کے ایک فرد پر دیکھا, اس کی مال و دولت کا حساب سنانے لگے, فلاں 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 جاگیر و جائیداد کا. اس کو کسی سمجھانے والے نے سمجھایا کہ آپ کے اوپر زکات فرض ہوتی ہے, فلاں فلاں بات ذرا سمجھ میں آئی. اب حساب کتاب کرنے بیٹھے تو لاکھوں لاکھوں میں چلے گئے. جب اس رقم کو دیکھا تو فوراً یہ کہہ کر انکار کر دیا, جتنی زکات نکالنا ہے اس کے اندر پھر مزید میں 10 ایکڑ زمین خرید سکتا ہوں, اتنے میں خامخا کیسے دے دوں, میں نہیں دیا اس نے. اب یہ سمجھ کا ایک لاکھ کی زکات 2500 روپے بھی ایک لاکھ والے کے لیے ببال نہیں. اب لاکھوں میں جا کر کروڑوں میں جائیے آپ, جب 1 کروڑ کی زکات 2,50,000 روپے, اب زکات لاکھوں میں جاتی ہے. لیکن انسان کی طلب کروڑوں میں چاہیے, بیچ جاگیر و جائیداد بھی چاہیے,
مختلف قسم کس میں چاہیے، مال کی حفاظت اور مال کی پاکی، انفاق فی سبیل اللہ کو بتائے. تاجروں کے لیے خاص طور پر، اور وہ لوگ جن کا پیسہ روزے مزہ آتا اور جاتا ہو. عام طور پر دنیا میں یہ پیشہ تاجر کر رہا ہے، اب اس کا بیسوں پیشے ہو گئے، مختلف پیسہ گرتے رہتا ہے. ایک مشن ہے ان کے پاس، دماغ کی، ہاتھ میں قلم کی، فکر کی، یہ مشن ہے. مشن کے ذریعے سے پیسہ آتا آتا جاتا، آتا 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 ہی رہتا، آتے رہتا ہے. اس کے 2-4 ہزار سے لے کر 50 ہزار 100 ہزار تک. آج سے کوئی 10-12 سال پہلے موزم جائی مارکیٹ پہ، مالا کنٹا مسجد سے بازو، پریسیڈنٹ ہوٹل کے نام سے، اس خاندان سے ملاقات ہے، آج بھی ملاقات ہے. انہوں نے ہوٹل برخاست کی، کیئر ہاسپٹل والوں کو بلڈنگ دی، اب نہیں ہے وہاں پر بلڈنگ، زمانے تک چلائی. 5 بھائی حصے دار تھے. اس وقت پوچھا میں کیا کرایہ ملتا ہے، تو بڑے افسوس کے ساتھ کہنے لگے 24 گھنٹے کا کرایہ ہمیں ملتا ہے 1 لاکھ روپے، لیکن بس نہیں ہو رہے، ہم پریشان ہیں. 5 بھائی کیوں بس نہیں ہو رہے، کیا پریشانی ہے؟ پھر میں اب جاننے کی کوشش نہیں کیا. ہر 24 گھنٹے کے 1 لاکھ روپے گھر میں گرتے ہیں. تو پھر بڑے مہربان ڈاکٹر صاحب، یہ دواخانہ رکھنا ہے تو سب سے پہلے روزانہ 24 گھنٹے کے وہ 1 لاکھ روپے نکالنا، پھر اسٹاف کا طبقہ نکالنا، فلا کرنا، لینا ہے بیمار سے لینا ہے، مریض سے لینا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کے مخلوق کی خدمت، خدمت کیا ہے؟ گلا دبانا ہے، کل مرنے والے کو آج مارنا ہے، وغیرہ وغیرہ، اس قسم کے جتنے پیشے ہیں تجارت کے، اس کے اس سلسلے میں بھی حکم ہے. زکاۃ تو وقت میں نکلے گی، اپنے پیسے کو پاک کرنے کے لیے روزانہ کچھ نہ کچھ نکالنا، حد مقرر نہیں کرتی قرآن، کئی بھی اتنے مقرر حکم ہے. خلی العفو، ایسے پیسے والے ہی صحابہ نے پوچھا، یا سرور کا مازا انفقون، زکاۃ سے ہٹ کر سوال کیا، جس کی تفسیر گزر چکی. اب پارے 3 چل رہا ہے، پارے 2 کے اندر تفصیلی مسائل گزرے اس کے. یس لون کا مازا ينفقون، سوال یہ ہوا، تو اللہ تعالیٰ سوال یہ ہوا کہ کتنا خرچ کرنا، تو اللہ تعالیٰ کو میں کس پر خرچ کرنا بتایا، پہلے جواب خرچ میں اپنے ماں باپ فلاں فلاں کا سب کا ذکر ہو. پھر وہی سوال ہوا اسی سے، یس لون کا مازا ينفقون، اللہ میں خلی العفو، تمہاری زائد آمدنی میں سے ہی خرچ کرو، اتنا نکالنا نہیں ہوتا ہے. تو روز کے روز والے اس پیسوں کو پاک کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ خرچ کرنا، عنوان خرچ کسی بھی شکل میں ہے، وہ شکلیں بار بار پیش کر دی گئی. پھر حکم دیا، حسنوا اموالکم بالزکات، اس قسم کے خرچ کے ذریعے سے اپنے مال کو محفوظ خزانہ بنا لو، دنیا کی حفاظت بھی اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا. دنیا کی ظاہری اعتبار سے مال جاتا ہوا، اس لیے شیطان اس کا وعدہ دلاتا ہے، وہ یامرکم بالفحشاء، اور تمہیں حکم دیتا ہے، انہیں وسوسے ڈال کے کہتا ہے، بری چیزوں کا، نافرمانی کرنے کا، خیرات نہ کرنے کا، مہربانی نہ کرنے کا، ضرورت مند کی ضرورت سے ہاتھ کھینچ لینے کا، اور اس جیسے نیک مرحلے جب جب آتے ہیں اس میں اپنے آپ کو ذرا پیچھے ہٹانے کا، اگر آگے بڑھے تو پھر ہاتھ روک روک کے کرنے کا، یہ سارے کے سارے احکام شیطان آپ کو دیتا ہے. اس کو فاحش
بہت قسم کی چیز بتایا. یہ قید کلیہ جو یاد رکھنے والوں کے لیے, بعض لوگ قرآن کو ترجمہ سمجھنا چاہتے ہیں تلاوت کے دوران پہ بھی وہاں پر وہاں پر نظر رکھنا چاہتے ہیں, ان کے لیے اگر قید کلیہ, عام آدمی کے لیے نہیں. وہ یہ قرآن میں الفاظ کا لفظ کہہ دے گیا ہے فلاں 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 فلاں, پورے قرآن میں جہاں جہاں فحشا کا لفظ آیا ہے اس کا معنی مطلب زنا. لیکن یہاں اس سورے میں جو فحشا صرف ایک جگہ ہے, یہاں شیطان کے وسوسے منع کرنا, روکنا, اس سے ہٹانا. وہاں باقی جگہ جہاں جہاں آئیں گا وہاں فحشا جو کون سا گناہ ہے وہ سب سے بڑا گناہ زنا کاری مراد ہے. یہاں پر وہ زناکاری مراد نہیں ہے, صرف ایک جگہ. یہ اصول بھی تفسیر کے پڑھنے کے لیے, ترجمہ جاننے کے لیے. عربی کے اندر سب کچھ لکھا ہوا ہے, اردو کے اندر بہت مختصر سے لکھے ہوئے ہیں ہر چیز میں. اب اس کے مقابل میں واللہ یعیدکم مغفرتا منہ فضلا, لیکن اللہ تعالیٰ تم سے وعدہ فرماتا ہے, اب تمہاری مرضی. اللہ کے وعدے کو ترجیح دیتے ہیں شیطان کے وعدے کو؟ شیطان کون ہے؟ ذری دیر کے لیے ہر برا خیال یہ شیطان ہے, ہر برا کام یہ شیطان ہے, ہر بری چیز کی ترغیب دینے والا, طریقہ ڈھنگ سکھانے والا, بتانے والا, گزارا کرنے والا انسانوں میں سے شیطان. کلام پاک کے سب سے آخری صورت من الجنتی والناس, جنات میں کے جو شیطان ہیں, انسانوں کے جو شیطان ہیں, ان سے میں پناہ چاہتا ہوں. شیطان مخصوص مخلوق نہیں, جنات میں سے جو نافرمان ہے وہ شیطان, انسانوں میں سے جو نافرمان ہے وہ شیطان. پھر انسان کے اب شیطانیت آ گئی تو انسانوں سے جو غلط کام ہو رہے ہیں وہ شیطانیت, جو غلط سوچے وہ شیطانیت. دین اسلام میں اسی شیطانیت کی فکر کو مٹانا اور ختم کرنا, اور وہ بار بار حملہ آور ہوتے رہے گی انسان کے اوپر. تو اللہ تعالیٰ تم سے وعدہ فرماتا ہے مغفرتن, مغفرت کا اصل مغفرت کے معنی ہیں کسی چیز کے اوپر پردہ ڈال دینا. دنیا کے اندر بھی مغفرت یعنی آفتوں سے بچانا, آخرت کے اندر بھی تمہارے لیے ثواب وغیرہ کا عطا کرنا. وہ فضلن یا فضل پمانے رزق, ارے مال جا نہیں رہا ہے آ رہا ہے, تمہاری نظروں کے اندر وہ آتا ہوا دکھنے کی دیکھنے کی صلاحیت کم ہے. تم جتنا خرچ کرو گے اس عنوان سے, اس نیت سے, جو عنوان, جو نیت, جو ارادے بتائے کلام پاک نے, جو وضاحت چلتے آئی ہے, تو مال جا نہیں رہا ہے آ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عطا کریں گے مغفرت بھی اور فضل بھی, یعنی مال کے اندر برکت, مال کے اندر وسعت, مال کے اندر برکت اور مال کے اندر وسعت, یہ دونوں چیزیں عطا فرمائیں گے. واللہ واسعون, اللہ کے پاس کچھ کمی نہیں ہے. اردو کے اندر بھی مانا ہے واسے وسیع چوڑا, فضل کے اندر وسعت عطا کرنا, دنیاوی اعتبار سے بھی خیر و برکت میں بڑھاتے چلنا, آخرت کے اعتبار سے بھی. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم گنتی مت کرو, دیکھ تو گنتی مت کرو خرچ کرنے میں, اتنا بس نکالو دیتے جاؤ. اگر تم گنتی کرو گے تو تمہارا رب بھی گنتی کر کے دے گا. اسی فرمان کے بعد ہے فَأَرْزِقِي مَسْتَطَعْتِي, جتنا تجھ سے ہو سکتا ہے کم سے کم صحیح دیتے جا دیتے جا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پردہ فرمانے کے وقت پر
گھر میں کچھ جو، آج بھی عرب جو کھاتے ہیں، سب سے زیادہ وہی کھاتے ہیں، جتنے حجاج وغیرہ جاتے ہیں جو باہر سے روٹی خریدتے ہیں وہ جو کی ہی رکھی گئی، جس کو سادے سیدھے الفاظ میں یہاں دوا کے طور پر استعمال کرتے ہیں، جس کو آپ بارلی کہتے ہیں. یہ دوا کے طور پر استعمال کرتے ہیں، وہ غذا کے طور پر یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بھر کی سب سے بڑی غذا جو کی روٹی ہی کھائے تھے، گیہوں کے مقابلے میں جو ہی زیادہ کھائے گی. کچھ جو رکھی ہوئی تھی اوپر، یعنی الماری کے اوپر، جب جب ضرورت پڑتی بس ایسا ہاتھ ڈالتی، کچھ جو نکال کر تیار کر لیتی، کھانا کھاتے چلے کھاتے چلے، دن گزر رہے گزر رہے گزر رہے، جب ہاتھ ڈالے جو رہتی اس میں، جھانکتے کرتے نہیں، ہاتھ بڑھاتے نکالتے ہیں، روٹی بناتے ہیں کھا لیتے ہیں، روٹی بناتے ہیں کھا لیتے ہیں. ایک مرتبہ کئی دنوں کے بعد آپ فرماتے ہیں آخر اس میں ہے کتنی زیادہ، دیکھوں تو صحیح. جب نظر ڈالا اب اس کے بعد ہاتھ ڈالے، پہلے دن کم دوسرے دن کم، اس کے بعد پورا ختم، اب ختم ہی ختم. یہ ایک واقعہ نہیں ہے، ہاتھ اس کے اندر بیس ہی ہو. ایک باندی کے پاس تشریف لے گئے، اس کے پاس بکری آئی تھی، بکری رہی تھی. آپ نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بکری کا دس شانہ پسند تھا، سرتا پا جانور کی ہر چیز کھا سکتے ہیں آپ، اس میں چند چیزیں پلاں پلاں حرام کر دی گئی ہیں، لیکن آپ سینے کے اوپر والے ہی حصے کو استعمال کیا ہے پسند سے. پیٹ کا سامان بھی سامنے لائے تو کہے کہ میں نہیں کھاتا، منع بھی نہیں کیے کہ تم کھاؤ، تم لوگ کھاؤ، میں رب العزت سے ہمیشہ مناجات میں لگا رہتا ہوں، میں اس کو نہیں کھاتا، آپ کی پسند میں نہیں تھا، پسند میں نہیں تھا. دس کا ہی گوشت کھایا کرتے تھے. کھانے میں، پینے میں، اٹھنے میں، بیٹھنے میں جو انسان جو اختیار کرتا ہے مجلس کو، اس کو وہ ان کی فکر کو، اس کی تہذیب کو، اس کے فکر کے معیار کو یہ چیزیں ظاہر کرتی ہیں. ابھی 30-40 سال کے اندر فنی زندگی آگے بڑھتی گئی، ادبی زندگی سے انسان دور ہونے لگ گیا، اب ادھر لگنے پر اس کو دنیا حاصل ہونے نہیں لگی تو سب بھول گئے. اب ساری دنیا میں اخلاق کے مسائل سب سے بڑا دشوار کن مسئلہ بن گیا. کم و بیش ہر انسان سوچنے پر ہے کہ ابھی اخلاق والی زندگی کب پلٹے گی انسانوں میں، صرف سوچنے میں لگے ہوئے. وہ ادب والی زندگی میں اٹھنا بیٹھنا، ہاتھ دھونا، کھانا پینا، ہر وہ چیز اس تہذیب سے جڑی ہوئی تھی. اسلام ساری کے ساری تہذیبوں کی تعلیم دیا، تربیت دیا. اب ساری دنیا مل کر ساری کے ساری تہذیبوں کو ہٹا کر پورے حیوانیت کا نمونہ پیش فرمایا، انسان آگے بڑھتے چل رہا ہے، عملی زندگی میں درندہ صفت اس کے اندر پیدا ہونے لگی. چھینم چھاٹ، چھپٹا مارنا، ایک دوسرے کے حق طلب کرنا، ایک دوسرے پر بڑائی جتانا وغیرہ وغیرہ. واللہ واسعٌ علیم، اللہ تعالیٰ واسع ہیں، عطا نہیں ہے، ان کے پاس کچھ کمی نہیں ہے، لیکن یہ سب عطا کرنے کا دار و مدار صرف اللہ کے علم پر ہے. تمہارے اس کے اندر تمہاری نیت کیسی ہے، تمہارا عمل کس غرض سے ہے، اسی کا تکمیل آئے چھوٹی آیت ہے، یوتی الحکمت میشہ، جس کو چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ حکمت عطا فرماتے ہیں. حکمت یہ احکام سے، احکام ایک الگ چیز ہے، احکام سے کسی بھی چیز کے ٹھوس پن، مضبوطی کے عام عربی میں مانا، اس طرح میں مانا کسی بھی چیز کے اس کی اصل حیثیت حقیقت کے اوپر اس کے ساتھ جوڑنا،
اس سے ذرا بھی چیز ہٹنا نہیں. پورا مفہوم میں دین کی سمجھ, کلام پاک کے ذریعے سے دین اسلام کے تقاضے, تعلیم و تربیت کی سمجھ, عبادات کے اندر, معاملات کے اندر, ساری زندگی کے اندر, چاہے انفرادی زندگی ہو کہ اجتماعی زندگی ہو. تو صحیح سمجھ جس کو عطا, جس کو مل جاتی ہے, اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں عطا فرماتے ہیں. یعنی یہ سمجھ جس نے پیدا کر لیا وہ اللہ کا ہوا ہے. ومن یوت الحکمت, جس کو مل گئی یہ چیز سمجھ لو کہ فقد اوتیا خیر کثیرا, بے حد و حساب خیر اور برکت, فضل و کمال والی چیز اس کو مل گئی, تو وہ انسان سب سے بڑا کمال والا ہے. راستے کی وضاحت کر دیے گئے, ہم اس راستے سے ہٹ جائیں تو یہ شیطانیت ہے. وما یذکر الا اولو الالباب, جیسے لا الہ الا اللہ, بہت ہی تاکید کر کے پیش کرنا ہے, تاثر ذکر کرتے ہیں. اسی طرح لا الہ الا اللہ, وما الہ الا اللہ, ان الہ الا اللہ, حل الہ الا اللہ, سب مطلب ایک ہی چاہیے. انما الہ اللہ, مانا کوئی فرق نہیں. اسی انداز میں وما یذکر الا اولو الالباب, غور و فکر کر کر, محنت لگا کر, اس میں نصیحت کا جو پہلو ہے اس کو حاصل کرنا صرف وہی کرتا ہے جس کے سر میں بھیجا ہے سمجھنے والا. عقل ہے, سمجھ ہے, بوجھ ہے, بار بار سمجھانے پر نہیں سمجھے تو آپس میں انسان کو ڈانٹتا ہے, سر میں بھیجا ہے یا باجرے کا آٹا ہے یا گائے کا گوبر ہے, جو بات سمجھ میں نہیں آتی عام انسان خود ڈانٹنے لگتا ہے. جب کھول گئے دیکھو ظاہری شکل تو بھیجے کی چاہے اس کے پاس بھی اس کے پاس بھی, لیکن کام کی نوعیت جو بھیجے کے اوپر دار و مدار ہے, سوچ اور فکر کے اوپر دار و مدار ہے, اس کے اندر ندارت. اور جن کے اندر یہ, تو وہ عقل سے سمجھو اس کے اوپر, تھوڑی اپنی عقل کو بھی جو اللہ تعالیٰ دے رکھا ہے اس کے اوپر صرف کرو. کیا حرام پہ کرتے ہو, کیا نافرمانیوں پہ کرتے ہو, کیا بخالت کے اوپر کرتے ہو, کیا ظلم و زیادتی کے اوپر چلتے ہو, اسی کے اوپر عقل کام کرتی ہے. یہ شیطانی تربیت ہے, شیطانی فکر ہے, شیطانی وسوسے ہیں. اس میدان سے نکلنے کی کوشش کرو. جو نکل گئے یہ چیز ہوگی, یقیناً سب سے بڑا کمال اس کو مل گیا. یہ درمیان میں اس کی ترغیب سے پچھلے گزرے ہوئے موضوع اور مسائل کی وضاحت کے لیے, پھر اسی موضوع و مسائل کو پھر اگلی آیت سے سلسلہ آگے بڑھتا ہے. سبحان اللہ.